ایمان اور عقیدے کی حفاظت مدرسے میں پڑھنے والے طلباء کیسے کرتے ہیں؟ 15 سال، 10 سال، 12 سال کا وقت مدرسے کی تربیت میں لگا دیتے ہیں اور اس کے بعد وہ قوم کی اصلاح کے لیے میدان عمل میں اترتے ہیں. پھر بھی عوام کا حال یہ ہوتا ہے کہ ایک کان سے سنتے ہیں اور دوسرے کان سے اسے نکال دیتے ہیں. افسوس تو یہ ہے کہ جو لوگ سوالات کو سنیں اور جوابات کو سنیں، عمل کرنے کی مکمل کوشش کریں تو بہت اچھی بات ہے. اور یہ حقیقت ہے کہ آج کا یہ جلسہ بہت ہی بابرکت جلسہ رہا. دور دراز سے علماء کرام، طالبان علوم نبوت اس جلسے میں حاضر آئے. میں ان تمام آنے والے حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہت اچھی بات ہے، لیکن افسوس کہ اپنے شہر کے مسلمانوں پر کہ ایمان اور عقیدے کی حفاظت کے لیے دور دراز سے طالبان علوم نبوت اور ہمارے اساتذہ کرام تشریف لائے، لیکن مقامی لوگوں کو اپنی ایمان اور عقیدے کی حفاظت و سلامتی کی کوئی فکر نہیں. افسوس ہے زیادہ وقت نہ لے کر کے چند سوالات ہیں میں پڑھتا ہوں. حضرت مفتی صاحب عبداللہ حضور مدرس کبیر کی نگرانی میں جواب عنایت فرمائیں گے. آپ اسے غور سے سماعت کریں اور اس کو اپنے ذہن میں بسانے کی کوشش کریں. پہلا سوال ہے حضور کی ایمان کی تعریف کیا ہے؟ کیا ہر کلمہ پڑھنے والے شخص کو مومن کہا جائے گا؟ پہلا سوال ہے ایمان کی تعریف کیا ہے؟ کیا ہر کلمہ پڑھنے والے شخص کو مومن کہا جائے گا؟ نحمدہ و نصلی علی رسول کریم، اما بعد. حضرات سوال و جواب کا یہ وقفہ آپ کی مزید معلومات کے لیے رکھا گیا ہے. ہم سب کی بہت بڑی خوش نصیبی اور ہمارے لیے یہ مسرت بات ہے کہ جن باعظمت بابرکت شخصیتوں کو مدعو کیا گیا تھا، ان تمام بزرگوں نے اپنی مبارک آمد سے شہر بستی کی عزت افزائی فرمائی ہے اور ان بزرگوں کے کلمات سے ہم ابھی تک محسوس ہو رہے ہیں. کرم والا ایک کرم ہے یادگار اسلاف استاد الاساتذہ ممتاز الفقہا شہزادِ صد الشریعہ سلطان المناظرین حضور محدث کبیر دامت برکاتہ العالیہ کا کہ ہزار مصروفیتوں کے باوجود آپ نے قدم رجع فرما کر دعوت دینے والوں کی عزت میں چار چاند لگایا. آپ کی ذات صرف ہندوستان ہی نہیں بلکہ پوری دنیا اسلام میں
ایک مثالی ذات ہے اور اہل سنت و جماعت کے لیے میں آپ کو پایۂ ہند کی حیثیت سے جانتا ہوں. حضرت علامہ عبدالحق مہاجر مکی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو یا حضرت علامہ رحمت اللہ صاحب کو بزرگوں نے پائے حرمین لکھا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ حضور محدث کبیر بلا شبہ پائے ہندوستان ہے اور جماعت اہل سنت کے لیے اس وقت اللہ کی ایک عظیم نعمت ہے جو رب تعالیٰ نے اپنے کرم سے ہم سب کو عطا فرمائی ہے. ہزاروں کلامدار وہ ہیں کہ جو خود اپنی جگہ پر شیخ الحدیث ہیں, محدث ہیں, مفسر ہیں, محقق ہیں, عالم ہیں, فاضل. ان فضلاء, ان علماء, ان ادبا, ان شعرا, ان مفکرین کے استاد کا نام محدث کبیر ہے. امام احمد رضا قدسہ سرہ کے فضل و کمال کے صرف ایک واسطے سے وارث حضور محدث کبیر ہیں. بڑے بڑوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ سامنے آتے ہوئے آنکھ اٹھتے ہیں اور گفتگو کرنا تو بہت دور کی بات ہے. وہ ذات آج ہمارے درمیان تشریف فرما ہے. حضور تاج شریعہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ پورے ہندوستان کے قاضی قضات تھے اور حضور محدث کبیر نائب قاضی قضات کی حیثیت سے پورے ہندوستان ہی نہیں بلکہ دنیا اسلام میں متعارف ہے. آپ کا کرم ہے کہ عمر کی اس منزل پر پہنچنے کے باوجود دور دراز کا سفر فرماتے ہیں اور امت مسلمہ کے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کے لیے کلمات خیر سے نوازتے ہیں. ابھی چار روز پہلے حیدرآباد میں صد سالہ جشن امام احمد رضا منعقد تھا. حضور والا نے 1 بجے خطاب شروع فرمایا اور تقریباً 1.5 گھنٹے تک وہ علم و حکمت کے دریا بہائے کہ وہاں کے علماء اور عوام اشعش کرنے لگے اور پورا خطاب 1.5 گھنٹے تک آپ نے قیام کی حالت میں کھڑے ہو کر آپ نے فرمایا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ حضرت کو رب نے جو روحانی طاقت و قوت عطا فرمائی ہے اسی کا نتیجہ ہے. اللہ تبارک و تعالی حضرت کے سائے ہمایوں کو ہم عمرائے اہل سنت کے سروں پر قائم رکھے. بغل میں آپ دیکھ رہے ہیں گرو محدث کبیر کے میرے استاد گرامی سابق نائب صدر المدرسین دارال معلمین جمنا شاہی حضرت علامہ مولانا محمد تفسیر القادری گرامی صاحب اللہ تشریف فرما ہے. حضرت علامہ مفتی محمد عرفان رضا صاحب ان کے شہزادے ہیں جو بستی شہر میں خدمت دین میں لگے ہوئے ہیں. عظیم تبریز لوگوں نے ایسا کام انجام دیا ہے کہ میں ان کے لیے یہ شعر نظر کرتا ہوں کہ میں تو تنہا ہی چلا تھا جانے گئے منزل مگر لوگ یوں آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. اور یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ ہجوم بلبل ہوا چمن میں کیا جو گل نے جمال پیدا کمی نہیں قدردان کی اکبر کرے تو کوئی کمال پیدا. عزیزم تبریز سلموں نے یاد تاج شریعہ کے حوالے سے اس پروگرام کو منعقد کرنے کے لیے پوری جو صرف کر دی تو رب نے انہیں اتنی کامیابی عطا فرمائی کہ انشاءاللہ
उसका ये सिला वहां अपने माथे की आंखों से देख लेंगे। अल्लाह ताला के इल्म व फज़ल में और बरकरी अता फरमाए। मेरी जुरात तो नहीं होनी चाहिए मुझे कि मैं सवालों का जवाब खुद इल्म की इस लाइब्रेरी के सामने देने की जुरात करूं, लेकिन अपने बुजुर्गों की कुछ पनाही में जब सीखने का मौका मिल जाए तो उसे गंवाना नहीं चाहिए। इसलिए मैं अपने आप को एक तालिब इल्म की हैसियत से हजरत के सामने हमेशा से पेश करते हुए आ रहा हूँ, और आज भी मैं हजरत की जूतियों को अपने सर पर रखने में फख्र महसूस करता हूँ और पदमोसी को अपने लिए सरमाए इत्तेफाक समझता हूँ। आप हजरात माथे की आंखों से आज देख रहे हैं, दुआ करें कि अल्लाह हजरत को एक लंबी उम्र अता फरमाए। कल आप भी फख्र से कहेंगे कि हमने हुजूर मुहद्दिस कबीर का दीदार किया है, हमने एक आलिम रब्बानी को देखा है, हमने अपने बुजुर्गों की एक अमानत को देखा है, हमने सदुल शरिया के इल्म को देखा है, हमने मुफ्ती आजम हिंद के तकवे को देखा है, हमने आला हजरत के तसल्लुफ दीन को देखा है, हमने हुज्जतुल इस्लाम के इल्मी घनगरज को देखा है, हमने सदुल फाजिल के तदब्बुर व तफक्कुर को देखा है, मलकुल उलमा की माकूलात को देखा है, इन सारे कमालात के जामे का नाम मुहद्दिस कबीर को देखा है। हजरात हमारी और आपकी बहुत खुशनसीबी। अल्लाह ताला हजरत का साए करम दादे सलामत रखे। अज़ीज़े गिरामी मौलाना मुफ्ती मोहम्मद इरफान रज़ा साहिब ने मुझसे ये तो बताया था कि कुछ सवालात हैं, लेकिन मुझे ये नहीं मालूम था कि बहुत सख्त इम्तिहान वो मेरा देंगे और ऐसे इम्तिहान हाल में मुझे बैठा देंगे कि जिस एग्जामिनर के सामने बड़े बड़े लोगों का हाल खराब हो जाता है। लेकिन जो कुछ भी है वो इन्हीं बुजुर्गों का दिया हुआ है, वो मैं आपकी खिदमत में पेश करने की जसारत कर रहा हूँ। दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्म सल्ले अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद माजी जूदी व करम वाले इंतजाम में पढ़िए। बात अधूरी रह जाएगी अगर मैं ये जिक्र न करूँ कि दारुल उलूम अलीमिया जमदा शाही में जब मैं पढ़ाने के लिए आया तो वहाँ बहैसियत मुफ्ती मुझे जिस जात ने आगे बढ़ा करके और दारुल इफ्ता की जिम्मेदारियाँ मेरे हवाले की वो हजरत अल्लामा क़यामी साहबुल्लाही की जात है। आप ही ने जमदा शाही की जामा मस्जिद में ऐलान किया कि अब दारुल इफ्ता में काम करने के लिए खादिम आ गया है, आप लोग मसाइल उनसे पूछें, मसले उनसे हल करें। चुनांचे उस वक्त से अब तक मैं ये खिदमत अपने तौर पर इन बुजुर्गों की दुआओं के सहारे अंजाम दे रहा हूँ। अजीजम मौलाना मुफ्ती इरफान सलहु साहब ने बहुत अहम और बुनियादी सवाल किया है। उनका सवाल ये है कि ईमान किसे कहते हैं, और दूसरा उसी में जुड़ा हुआ सवाल यह है कि क्या हर कलमा पढ़ने वाला मोमिन है। उसका जवाब आप अपने दिल दिमाग में महफूज करने की कोशिश करें। हजरत अल्लामा बैदावी रहमतुल्लाह ताला अलैह और दीगर अकाबिरीन ने ईमान की जो तशरीह फरमाई है उसकी रोशनी में मैं ये अर्ज करता हूँ। उलमा फरमाते हैं التصديق بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم, जो चीज रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तरफ से लेकर आए, उन सब को दिल से मानने का नाम ईमान है। जरूरियात दीन की तस्दीक का नाम ईमान है। जरूरियात दीन क्या है, इस सिलसिले में अगर गुफ्तगू की जाए तो बहुत वक्त दरकार है। बस आप यूं समझें कि दीन के मामले में वो बात है कि आम खास उलमा अवाम सब ये जानते हों कि ये दीन इस्लाम की बुनियादी बातें हैं, ऐसी बातों को जरूरियात दीन कहा जाता है। मसलन आलिम हो चाहे जाहिल, अवाम हो या खवास, सब ये जानते हैं कि इस्लाम
कि बुनियादी चीजों में ये शामिल है कि खुदा एक है और बाप बे ऐब है। इसी तरह से हर शख्स ये जानता है कि रसूल पाक मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है और आखिरी रसूल है। अब इनके बाद कयामत तक कोई नया नबी पैदा नहीं होगा। इस तरह की जो बातें हैं उनको जरूरियात दीन कहा जाता है। इन जरूरियात दीन को दिल से मानने का नाम ईमान है। अब अगर कोई ऐसा शख्स है कि वो इन चीजों को मानने का दावा तो करता है मगर उसके बावजूद जरूरियात दीन में से किसी चीज का इनकार करता है तो अगर जो कलमा पढ़े मगर वो मोमिन नहीं है। मसलन एक शख्स ऐसा है जो कहता है कि मैं मोमिन हूं, मैं ईमान वाला हूं, लेकिन वो अल्लाह तबारक व तआला के बारे में ये अकीदा रखता है कि वो झूठ बोल चुका या झूठ बोल सकता है। इसी तरह से अगर कोई कहता है कि मैं मोमिन हूं, मैं इस्लाम को मानता हूं, मगर मेरा अकीदा यह है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी कोई नबी आ सकता है, अगर इस तरह की बात को कहता है तो अगरचे वो कलमा पढ़े मगर वो मुसलमान नहीं है। इसका मतलब है कि हर कलमा पढ़ने वाला मोमिन नहीं होता है। जो शख्स रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अदना सी गुस्ताखी करे, हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह ताला अलैह जो इमाम आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के शागिर्द रशीद हैं, वो फरमाते हैं अपनी किताब किताबुल इराज में, अय्युमा रजुलिन मुस्लिमिन सब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औ आबहु औ तनब्बसहु फहुवा काफिर। हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो मुस्लिम शख्स मुस्लिम की कैद लगा रहे हैं, अय्युमा रजुलिन मुस्लिमिन जो भी मुस्लिम शख्स नबी की शान में गुस्ताखी करे, दुश्मन तराजी करे, हुजूर की शान में जर्रा बराबर भी वो ऐसी बात करे कि जो हुजूर की शान के खिलाफ हो, कोई भी मुस्लिम आदमी अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तनकीस करे, आपकी तौहीन करे, आपकी शान में गुस्ताखी करे, फहुवा काफिर तो वो मोमिन नहीं है बल्कि काफिर है। अल्लामा मालिकी रहमतुल्लाह ताला ने अपनी किताब शिफा शरीफ में इरशाद फरमाते हैं, कद अजमा अल मुस्लिमून अला अन्न शातिम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिर। अल्लामा कादी आयात मालिकी फरमाते हैं तमाम मुसलमानों का इस बात पर इजमा और इत्तेफाक है कि जो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करे, दुश्मन तराजी करे तो मोमिन नहीं है, वो काफिर है। और वो ऐसा काफिर है कि आगे वो फरमाते हैं मन शक्का फी कुफ्रिही व अज़ाबी फ़क़द कफ़र, वो ऐसा काफिर है कि जो उसके कुफ्र में और मुअज़्ज़ब होने में शक करे वो खुद काफिर है। इसका मतलब है कि अगर कोई कलमा पढ़ता है मगर अल्लाह की शान में गुस्ताखी करता है या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है या जरूरियात दीन में से किसी भी चीज का इनकार करता है, मसलन आपने उससे कहा कि रोजा रखो नमाज पढ़ो, कहता है रोजा मैं नहीं मानता उनका, ये रोजा क्या चीज है, तो उसने एक अपने जरूरी दीनी का इनकार किया। अब अगर जो कलमा पढ़े उसका नाम अब्दुल्लाह हो, रहीमुल्लाह हो, करीमुल्लाह हो, अब्दुल रहमान हो, कुछ भी नाम हो, लेकिन अगर उसने इस तरह की बात कह दी तो अब वो मुसलमान नहीं है, वो काफिर हो गया। इसी तरीके से अगर कोई शख्स कलमा पढ़ता है, आपने उससे कहा कि नमाज पढ़ो, कहता नमाज क्या चीज है, इससे कुछ नहीं होता है, नमाज की उसने तौहीन कर दी, नमाज का मजाक उड़ाया,
تو اگرچہ وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے مگر وہ مسلمان نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر کلمہ پڑھنے والا مسلمان نہیں ہوتا ہے. کلمہ پڑھنے کے بعد جو اس کے تقاضا کو پورا کرتا ہے حقیقت میں وہی مومن اور وہی مسلمان ہے. اللہ تعالیٰ پڑھا. شیعوں کو دعوت دے کر بلانا یا ان سے ماتم کروانا کیسا ہے؟ جو ایسا کرے ان کے بارے میں شریعت کا خود بیان فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوال یہ ہے کہ شیعوں کو دعوت دینا اور انہیں بلا کر ماتم کرانا کیسا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بد مذہبوں کے بارے میں فرمایا ہے اِیَّاکُمْ وَإِیَّاهُمْ لَا يُضِلُّونَكُمْ وَلَا يَهْتَدُونَكُمْ. تم بد مذہبوں سے دور رہو اور انہیں اپنے سے دور رکھو، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ تمہیں گمراہ کر دیں، تمہیں فتنے میں ڈال دیں. اس وقت دنیا میں جو رافضی شیعہ پائے جاتے ہیں اکثر بلکہ کل وہ لوگ ہیں کہ جو ضروریات دین میں سے کسی نہ کسی چیز کا انکار کرتے ہیں. صحابہ کرام کی شان میں عام طور سے وہ گستاخی کرتے ہیں اور قرآن پاک کے سلسلے میں وہ اس طرح کا نظریہ رکھتے ہیں کہ اس میں کمی کر دی گئی ہے. اس طرح سے اور بھی ان کے کفری عقائد ہیں جس کی بنیاد پر وہ کافروں مرتد ہیں، اور مرتد کو دعوت دینا، اسے بلا کر کھانا کھلانا، میل جول رکھنا، یہ ناجائز و حرام ہے. ماتم کے لیے دعوت دینا، اس کا مطلب میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ گویا محرم کے مہینے میں باقاعدہ شیعوں کی رافضیوں کی ٹولی کو ماتم کرنے کے لیے اسپیشل طور پر بلانا، اگر ایسا ہے تو یہ بہت بڑا جرم ہے. ماتم کرنا، مرثیہ خوانی کرنا، نوحہ کرنا، بیعت کرنا اور اس طریقے سے منہ بگاڑ کر کے رونے جیسی شکل بنا کر تسنن سے کام لینا، یہ ناجائز و حرام اور گناہ ہے. حضرت سیدنا امام شافعی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہے الشیعہ نساء الامہ، شیعہ فرقہ اس امت کی عورتیں ہیں، اس امت کی عورتیں ہیں. اس کا مطلب علماء نے یہ فرمایا کہ جس طرح سے عورتیں جلدی رونے دھونے لگتی ہیں ذرا ذرا سی بات پر، یہی حال شیعوں کا ہے کہ وہ منہ بنا کر کے محرم میں ماتم کرتے ہیں اور روتے بھی لگتے ہیں، حالانکہ حقیقت سے اس کا کچھ بھی تعلق نہیں ہوتا ہے. تو حضرت امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس امت کی عورتیں شیعہ ہیں، شیعہ اس امت کی عورتیں ہیں. جس طرح سے عورتیں منہ بنا کر کے روتی ہیں اور ماتم کرنے کا انہیں ہنر خوب آتا ہے، اسی طور پر شیعہ بھی یہ سب حرکتیں کرتے ہیں. حدیث شریف میں ہے نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن المراثی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مرثیہ خوانی سے منع فرمایا ہے، ناجائز و حرام ہے. اس لیے شیعوں کو دعوت دینا کھانے کے لیے اور ماتم کرنے کے لیے یہ ناجائز و حرام ہے. جن لوگوں نے یہ کام کیا ان پر توبہ لازم ہے. اللہ تعالیٰ عالم. جو لوگ کسی بھی امام کی ابتدا میں نماز پڑھ لیتے ہیں اور کسی کے بھی جنازے میں شریک ہو جاتے ہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں شریعت مطہرہ کا کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوال یہ ہے کہ ہر امام کے پیچھے نماز پڑھنا یا ہر مسلمان کہلانے والے کی نماز جنازہ پڑھنا کیسا ہے؟ اس سلسلے میں عرض ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہارا امام تمہارا
تمہارے اور خدا کے درمیان نمائندہ ہوتا ہے, اس لیے اپنا نمائندہ بہتر شخص کو منتخب کرو. کسی فاسق و فاجر کی ابتدا میں نماز جائز نہیں ہے. اگر عمل کے اعتبار سے فاسق ہے تو اس کے پیچھے بھی نماز گناہ کبیرہ ہے, اور اگر عقیدے کے اعتبار سے فاسق ہے تب تو اور بھی معاملہ مشکل ہے. چنانچہ غنیت المستملی شرح غنیت المسلی میں فرمایا, لو قدموا فاسقاً یأثمون, اگر کسی فاسق کو لوگ نماز پڑھانے کے لیے آگے کریں گے تو وہ خود گنہگار ہوں گے. جو لوگ پڑھائیں گے آگے وہ خود گنہگار ہوں گے. اسی لیے کسی فاسق و فاجر کی ابتدا میں نماز ناجائز ہو گناہ اور مکروہ تحریمی ہے, اور جو نماز اس طرح سے پڑھی جائے اس کا دہرانا واجب ہے. اسی لیے در مختار میں فرمایا, کل صلاۃ قضیت مع کراہت تحریم تجب اعادتہا, جو نمازیں کراہت تحریمی پر مشتمل ہوں ان نمازوں کا اعادہ واجب ہے. اس لیے کسی فاسق و فاجر کی ابتدا میں نماز جائز نہیں ہے. اور اگر کوئی بدعقیدہ ہے, مثلا وہابی, دیوبندی, قادیانی, سرح کلی, رافضی, تو ان کی ابتدا میں نماز ہوگی ہی نہیں, اس لیے کہ ان میں سے ہر ایک جن کا میں نے نام لیا ہے تقریباً ارتداد کی منزل میں ہے, اس لیے ان کی ابتدا جائز نہیں ہے. اور جو لوگ ابتدا کرتے ہیں وہ گنہگار ہوتے ہیں. اگر وہ اپنی نمازوں کا اعادہ نہ کرے تو ان کے ذمہ سے نماز کا جو فریضہ ہے وہ ادا نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ عالم. مسلم کالج اور اسکول کے نام پر زکوٰۃ کی وصولی جائز ہے یا نہیں؟ کیا ایسی جگہوں پر زکوٰۃ دینے سے زکوٰۃ ادا ہو جائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. زکوٰۃ ایک اسلامی حکم ہے, اور اسے کس کو دیا جائے گا؟ قرآن پاک نے اس کی لسٹ جاری فرما دی ہے, قرآن پاک نے اس کی فہرست بتا دی ہے, اور زکوٰۃ کے مصارف کو متعین فرما دیا ہے کہ یہاں یہاں تم اپنی زکوٰۃ کو دے سکتے ہو. اور کالج, ہاں مسلم کالج ہو یا اور دنیاوی کالج کسی بھی نام سے چل رہے ہوں, وہ اس فہرست میں داخل نہیں ہے. اس لیے جن کالجوں میں دنیاوی تعلیم ہوتی ہو اگرچہ وہ مسلم کالج کے نام سے مشہور ہوں, وہاں زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے. اور اگر یوں ہی زکوٰۃ وصول کر کے لوگوں نے لگا دیا تو ان کی زکوٰۃ کی ادائیگی بھی نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ عالم. شوہر اپنی بیوی کو تین طلاق ایک ساتھ دیتا ہے تو کیا تین ہی طلاق پڑتی ہے یا غیر مقلدین کے اعتبار سے ایک؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی ایسے واقعات پیش آئے ہیں کہ بعض حضرات نے اپنی ازواج کو بے وقت تین طلاقیں دی ہیں, اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں کو لاگو فرما دیا ہے, نافذ فرما دیا ہے. دور صحابہ میں بھی یہی تھا, اور پھر ائمہ اربعہ سیدنا امام مالک, امام اعظم, امام شافعی, امام حج حنبل رضی اللہ تعالی عنہم, ان ائمہ اربعہ کا اتفاق اور اجماع ہے اس بات پر کہ اگر کسی شخص نے اپنی بیوی کو بے وقت تین طلاق دے دی تو تین ہی پڑے گی, ایک نہیں پڑے گی.
یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث طیبہ، صحابہ کرام کے ارشادات، ائمہ مجتہدین کے اقوال اور 1400 سال کے فتاوی کے تسلسل سے ثابت ہے۔ لہذا اگر کوئی غیر مقلد دین کو ایک مانتا ہے تو یہ اس کی گمراہی ہے اور اس کا یہ قول غیر معتبر ہے۔ واللہ تعالیٰ اعلم۔ جو عورتیں بے پردہ گھومتی ہیں اور ان کے گھر والے انہیں حد تک انسان منع نہیں کرتے تو ان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر عورت اس طرح سے باہر نکلتی ہے کہ اس کی کلائیاں اور اس کی پنڈلیاں یا اس کا بال اس طرح سے کھلا ہوا رہتا ہے کہ نظر آئے، یا کپڑا تو پہن لیا ہے مگر وہ کپڑا اتنا باریک ہے کہ آدھا یا اس کے بال باہر سے چمک رہے ہیں، دکھ رہے ہیں، اور شوہر منع بھی کر سکتا ہے پھر بھی منع نہیں کرتا ہے، تو حدیث پاک میں اسے دیوس فرمایا گیا ہے اور وہ فاسق و فاجر اور گنہگار ہے، خود بھی گنہگار ہے۔ اور جو عورت اس طرح سے بے پردہ نکلتی ہے اپنے گھر سے وہ بھی گنہگار ہے، اس لیے شوہر پر حسب استطاعت لازم ہے کہ وہ عورت کو اس طرح بے پردہ نکلنے سے روکے، ورنہ دونوں گنہگار ہوں گے۔ واللہ تعالیٰ۔ کچھ لوگ باغات کی خریداری پھل آنے سے پہلے کرتے ہیں تو کیا یہ درست ہے؟ تجارت میں اصول اور اس کی تفصیل کتب فقہ میں فقہاء کرام نے بہت باریکی سے غور کر کے تحریر فرمایا ہے۔ حدیث پاک میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا تبع ما لیس عندک، جو سامان تمہارے پاس نہیں ہے اسے مت بیچو، معدوم شے کا بیچنا خریدنا ناجائز ہے۔ بے معدوم ناجائز ہے، علماء عام طور سے یہ الفاظ استعمال کرتے رہتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ ابھی پھل آیا ہی نہیں ہے تو کیا چیز خریدا آدمی نے اور بیچنے والے نے کیا بیچا، یہ بیع معلوم ہے۔ جو شے ابھی موجود ہی نہیں ہوئی ہے، اس کا کوئی وجود ہی نہیں ہوا ہے، اس کو بیچا جا رہا ہے، اس لیے اصل مذہب کے اعتبار سے اس طرح بیع کرنا ناجائز ہے۔ لیکن یہ تو میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے کہ سوال ایسا میرے سامنے آیا کہ کئی مرتبہ خود میں اس پر غور کر چکا ہوں مگر ہر بار سچ بتا رہا ہوں، حضور محدث کبیر کا جلوہ نگاہوں کے سامنے آتا تھا کہ کبھی موقع ملے تو میں حضرت سے پوچھ لوں، چنانچہ آج بھی یوں ہی سوال میں نے سنا، حضرت کی بارگاہ میں میں نے رجوع کیا، اس لیے کہ یہ اجارہ اور اس طرح یہ بیع اور خرید و فروخت کا یہ جو طریقہ ہے یہ اصل مذہب کے اعتبار سے ناجائز ہے، گناہ ہے۔ لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج عام طور سے جو باغ میں اس طرح کا کاروبار کرتے ہیں وہ پھلوں کے آنے سے پہلے ہی باغ کو خرید لیتے ہیں،
तो एक तरफ शरीयत का ये कानून है और दूसरी तरफ लोगों का ये तरीका है, एक सभी लोग तकरीबन जो इस कारोबार से जुड़े हुए हैं वो यूं ही करते हैं कि फल आने से पहले ही बाग को बेचने वाले बेच लेते हैं, खरीदने वाले खरीद लेते हैं। इसलिए इस मसले पर गौर करने की जरूरत है। इस वक्त हुजूर मुहद्दिस कबीर जलवा फरमा है, ये बहुत ही अहम सवाल है, इसलिए कि अगर इसे असल मजहब के अतबार से नाजायज होने का फतवा आज दे दिया जाए तो हजार मुसलमान जो बाग के कारोबार से जुड़े हुए हैं, चाहे वो आम के फल का मामला हो या अमरूद के या दूसरे फलों के मामला हो, उमूमन लोग इसी तरीके से खरीदो फरोख करते हैं। तो अगर ये नाजायज कहा जाए तो उम्मत मुस्लिमा बहुत मुश्किल में पड़ सकती है। इसलिए इस सवाल का स्पेशल जवाब हम और आप हुजूर मुहद्दिस कबीर दावत बरकातुल आलिया की ज़बान मुबारक से सुन लें तो बहुत बेहतर होगा। جواب جو اپنے مذہب کے اعتبار سے ہے نہیں بلکہ ہم کے پاس میں بھی سناتن اس بات کا ذکر ہے کہ جو کبھی کبھی آئی تھی اس کا خریدنا اور دیکھنا جو ہم لگائے تھے جس طرح سے کہ जानवर के पेट में बच्चा हो तो उसको कैसे बेचा जाए, कैसे बेचा जाए, हालांकि उस बच्चे की आमद के आसार नुमाना। और अभी इसमें फूल भी नहीं आया, बौर भी नहीं, जाहिर हुई और बेच दिया, ये क्यों कर होगा दोस्त? इसलिए अब यहाँ पर जरूरत तो वो चीज होती है कि जिसके बगैर आदमी का दीन या नफ्स या उसकी इज्जत नस्ल नसब ये कायम न रह सके वो है, तो उस चीज को जरूरत करती है और वो जरूरत यहाँ पाती नहीं है, क्योंकि बैठो शरा के बगैर भी आदमी की आदतें पूरी हो रही हैं, यानी किस बैठो शरा के फल के खाए बगैर भी और फल की तजारत के बगैर आदमी रह सकता है, जरूरत है। एक शख्स की हाजत की रहती है और वो हाजत अगर इतनी शदीद हो जैसे आदमी के घर में छत का ना होना कि गर्मी जाड़ा बरसा हर हाल में वो जीता तो रह सकता है मगर सख्त मुश्किलात का शिकार हो जाएगा, बीमारियां भी लाइक हो सकती हैं। तो अब ऐसी सूरत जब पाई जाए तब कहा जा सकता है कि ये खरीदिए, और वो सूरत मुझे अभी तक समझ में ना आई।
اس لیے بر وقت میں اس مسئلے کو کسی کی نالی میں پیش کرنے میں آپ یہ سمجھتا ہوں دین اور شرع کے معاملے میں میری اتنی ہمت نہیں ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے صحیح احکام سے ہوتے ہوئے اور فقہائے کرام نے اس میں کسی قسم کی تعمیر نہ کی ایسا حال ہوتے ہوئے خود میں اپنے طور پر ہوں اس لیے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ اس کو کسی سیمینار میں حل کیا جائے واللہ تعالیٰ سوال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت ممتاز الفقہا کچھ سمجھا آپ لوگوں نے یہ مسئلہ ایسا ہے کہ حضور محدث کبیر خود بھی اس کا جواب حالات کو سامنے رکھ کر عطا فرما سکتے ہیں لیکن فرماتے ہیں کہ اس سلسلے میں ہندوستان بھر کے جو اہم مفتیان کرام ہیں ان سے گفتگو ہوگی بحث ہوگی اور پھر اس کے بعد میں اس کا کوئی دوسرا حل آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا یہ ہے اہل تقویٰ کی اختیار یہ ہے ان کا تقویٰ یہ ہے علم کہ حضور والا کس قدر احتیاط بھرے جملے ارشاد فرما گئے کہ میں خود یہ جرات نہیں کر پاتا اب مفتیان کرام اس سلسلے میں سر جوڑ کر بیٹھیں گے آپ حضرات یہ جانتے ہیں کہ ہر سال بریلی شریف میں شرعی کونسل آف انڈیا کے زیر اہتمام ہندوستان بھر کے جید مفتیان کرام اکٹھا ہوتے ہیں اور حضور والا کی سرپرستی اور نگرانی میں اسی طرح کے مسائل پر سیر حاصل بحث ہوتی ہے اور اس کے بعد میں پھر سب کے اتفاق سے جو فیصلہ ہوتا ہے وہی فتوی کی شکل میں امت کے سامنے پیش کیا جاتا ہے تو اب یہ مسئلہ آپ نے جیسا کہ سنا اصل مذہب کے اعتبار سے اس طرح کا کاروبار کرنا اور بغیر پھل آئے ہوئے پھلوں کو خرید لینا جسے باغات کا اجارہ کہا جاتا ہے یہ ناجائز ہے اب اس کے جواز کی صورت کیا ہوگی اس کے لیے جو بزنس مین ہے وہ مفتی عرفان صاحب کے رابطے میں رہیں اور وہ حضور محدث کبیر کے رابطے میں رہیں گے اس طرح سے اصل مسئلہ کی صحیح جانکاری آپ کو ہو جائے گی واللہ تعالیٰ آخری سوال ایک مسلمان اس دور میں اپنی زندگی کیسے گزارے کہ اس کا ایمان اور عقیدہ سلامت رہے